अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं गुलबीना और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिजनेस इनसाइट। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मुल्क की सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे, जहां पे डिफरेंट बिजनेसेस के ऊपर भी हम जो है रोशनी डालेंगे और मज़ीद इकोनॉमिक सिचुएशन पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहली ख़बर प्रोग्राम में जो है वो आज सीमेंट इंडस्ट्री के हवाले से है। सीमेंट इंडस्ट्री की जो पैदावार है सालाना, उसमें इजाफा हो चुका है। ये ओवरऑल इजाफा जो है और फ़ायदा मुल्क की सीमेंट इंडस्ट्री, ओवरऑल इंडस्ट्री को हो रहा है पाकिस्तान में। जब पाकिस्तान में सीमेंट इंडस्ट्री बेहतर परफॉर्म करी है तो साथ ही साथ स्टील इंडस्ट्री जो है प्राइवेट सेक्टर की, वहाँ पर भी फ़ायदा दिखाई दे रहा है। अब बढ़ेंगे अगली खबर की जानिब, जो कि माहौलियाती आलूदगी के हवाले से है। लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन गया। पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज सर फहरिस्त है, जबकि सबसे बड़ा शहर कराची 15वें नंबर पर है। एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक कराची की फ़िज़ाओं में आलूदा ज़र्रात की मिक़दार 158 रिकॉर्ड की गई है, जबकि लाहौर में ये मिक़दार 351 है। बढ़ेंगे अगली खबर की जानिब। अमेरिका से 2000 मवेशी कराची पहुंच गए। अमेरिका के ज़राअत और पाकिस्तान के शोबा डेयरी के दरमियान इश्तराक के नतीजे में अमेरिका ने पाकिस्तान को दूध की मसनूआत के शोबे और गोश्त की दस्तयाबी के लिए आला नस्ल की गायें फराहम की हैं। रवा साल पाकिस्तान पहुंचने वाली इस पहली खेप में लगभग 95% गायें आला नस्ल से ताल्लुक़ रखती हैं। मजमूई तौर पर इस पहली खेप में 2078 मवेशी कराची बंदरगाह पर पहुंच गए हैं। नाज़रीन, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे सैयद मज़हर अली नासिर साहब, जो कि फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट FPCCI हैं और बहुत गहरी नज़र रखते हैं पाकिस्तान की इकॉनमी, बिज़नेस के हवाले से। ताजिर बरादरी में भी उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, क्योंकि बिज़नेस कम्युनिटी को वो इंटरनेशनली भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं। उनसे बात करेंगे मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर, उनसे जानने की कोशिश करेंगे सीमेंट इंडस्ट्री के हवाले से पाकिस्तान में। कुछ हम बात करेंगे जो माहौलियाती आलूदगी पाकिस्तान में बढ़ती जा रही है, ख़ास तौर पर लाहौर और कराची में, उसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ ही साथ हम लाइफ स्टॉक इंडस्ट्री के ऊपर उनसे ज़रा डिटेल गुफ्तगू करेंगे और कुछ गुफ्तगू जो है हम प्रोग्राम में हम उनसे मज़ीद इकोनॉमिक सिचुएशन के हवाले से भी करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में इस वक्त मौजूद हैं सैयद मज़हर अली नासिर साहब। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया। मज़हर साहब, सबसे पहले मैं आपसे सीमेंट के हवाले से बात करना चाहूँगी, क्योंकि उसकी जो बढ़ती तलब है उसको देखते हुए जो है कुछ मेजर्स लिए गए हैं। और क्या सीमेंट की अगर तलब बढ़ रही है तो क्या ये इस बात की निशानदेही करता है कि पाकिस्तान में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है वो रीवैम्प हो रही है, या किसी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री में, अगर हम कहें कंस्ट्रक्शन और रियल्टी इंडस्ट्री, वहाँ पर ज़्यादा काम हो रहा है, या ये मुख्तलिफ एलाइड इंडस्ट्रीज़ को भी रिप्रेजेंट करता है? इस सिनेरियो के बारे में ज़रा ब्रीफ कर दीजिए। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जो इन्हांसमेंट है या डिमांड में इंक्रीज है सीमेंट का, इसका जो मेन रीज़न है वो डिसीजन है जो प्राइम मिनिस्टर ने लिया था कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के पैकेज के हवाले से, और उसको अभी हाल ही में इसको रिन्यू भी किया है। और इस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का जो पैकेज है, जो सही वक्त पर बहुत टाइमली आया, उससे न सिर्फ सीमेंट बल्कि जो 72 एंसिलरी इंडस्ट्रीज हैं उस पर भी इम्पैक्ट आया है। ऑब्वियसली जब आप कंस्ट्रक्शन शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको सरिया और सीमेंट ही चाहिए होता है, और उसकी डिमांड भी और रिक्वायरमेंट भी सबसे ज़्यादा होती है। तो इसलिए आपको सबसे ज़्यादा तेज़ी जो है वो सीमेंट में और स्टील में बिल्कुल क्लियरली नज़र आ रही है। और उसके साथ साथ जो दूसरी एंसिलरी इंडस्ट्रीज हैं उसके अंदर भी इस वक्त काफ़ी तेज़ी है। तो ये मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट का एक टाइमली डिसीजन था, जिसका इम्पैक्ट अब आपको नज़र आ रहा है, और ये इम्पैक्ट आपको इंशाल्लाह 21 और 22 में भी नज़र आएगा। सर, आपने कहा कि जो सीमेंट और स्टील है वो उनकी जो है बहुत मांग बढ़ जाती है जब इंडस्ट्री में काम होता है। सबसे ज़्यादा यही दो एलिमेंट्स हैं जो कि ज़्यादा जिनकी मांग बढ़ती है। तो क्या स्टील मिल्स के हवाले से अगर हम कहें, पाकिस्तान की जो पेरेंट इंडस्ट्री जो कि खसारे में है, इस पर जो है कोर्ट के भी वर्डिक्ट सामने आ रहे हैं कि अगर एक इदारा खसारे में है तो फिर वो इदारा क्यों खुला हुआ है, उसकी इंतज़ामिया को फारिग करें, उनके एम्प्लॉयज़ क्यों मौजूद है, क्यों ये नेशनल एक्सचेकर के ऊपर एक लॉस है? इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, ये एक गवर्नमेंट डिसीजन होना है, और अगर आपको याद हो कि पास के अंदर भी स्टील मिल का फैसला हो गया था, उसके बाद वो डिसीजन रोक दिया गया था। तो इसी तरह न सिर्फ स्टील मिल, आपके पास दूसरे गवर्नमेंट इदारे भी हैं
جو پروفیٹیبل ہونے چاہیے، کیونکہ پرائیویٹ سیکٹر میں وہ پروفٹ میں ہیں، لیکن گورنمنٹ کے سیکٹر میں وہ نہیں چل پاتے. تو یہ بات تو بڑی کلیئر ہوگی کہ گورنمنٹ سیکٹر کے اندر اکنامک ایکٹیویٹی نہیں ہونی چاہیے، صرف اس کی ڈیسیجن میکنگ اینڈ میکرو ڈیسیجن ہونی چاہیے. تو اسٹیل مل کا بھی یہی حال ہے، جس طرح آپ کے سامنے پی آئی اے کا حال ہے، جس طرح آپ کے پاس دوسرے ادارے ہیں جو گورنمنٹ اونڈ ہیں، ان کا یہ حال ہے. لیکن پرائیویٹ سیکٹر میں ایسا نہیں ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں سیمنٹ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں اس میں بھی تیزی ہے، اسٹیل ہے اس میں بھی تیزی ہے، اور بہت تیزی ہے. ٹھیک ہے سر، کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. گلوبل وارمنگ بھی ایک ایسا سبجیکٹ ہے، انفارچونیٹلی پاکستانیز اس بارے میں اتنی بات نہیں کرتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کچھ جو ہے اپنے اسٹیٹمنٹس اس حوالے سے بھی دیے. کراچی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس کا تو امیج ہی پورے پاکستان میں سب سے زیادہ آلودہ شہر ہے، لیکن اب لاہور جو ہے وہ اس لسٹ میں تیزی سے آگے بڑھتا جا رہا ہے اور دنیا میں سب سے پہلے نمبر پر آ رہا ہے آلودگی میں اپنی. تو کیا کہیں گے آپ اس پر؟ دیکھیے، اس کے بارے میں تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ جو پرائم منسٹر صاحب نے اپنا اسٹیٹمنٹ ٹویٹر پہ دیا تھا جو بائیڈن صاحب کے الیکٹ ہونے کے اوپر، اس کے اوپر انہوں نے ان کے ساتھ بہت کلوزلی کلائمیٹ چینج کے اوپر کام کرنے کی بھی بات کی ہے، جو ایک خوش آئند بات ہے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہر ملک کی اور ہر فرد کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ کا کلائمیٹ چینج جو فیوچر میں آ رہا ہے اس کو ہم کس طرح روک سکتے ہیں، اوزون لیئر کو کس طرح سلو کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے سب سے پہلے پرائم منسٹر نے جو اپنی ڈیسیژن لی تھی کہ ہم اتنے زیادہ لاکھوں درخت لگائیں گے، وہ سب سے پہلے میٹر کرتا ہے. جو آپ نے بات کی پنجاب کے اندر آلودگی کی، یا آپ نے بات کی کراچی کے اندر پولوشن کی، تو یہ سب سے گنجان علاقے ہیں. کراچی میں تو آپ کو اتنا سبزہ نظر نہیں آتا جتنا لاہور میں آتا ہے، لیکن آپ کے پاس انڈسٹری کا پولوشن بھی ہے، آپ کے پاس گاڑیوں کا پولوشن بھی ہے. ڈیزل آج بھی بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے اور ڈیزل کا پولوشن سب سے زیادہ ہوتا ہے. تو ہم نے یہ ساری چیزیں دیکھنی ہے کہ ہم اپنے پولوشن کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں، اور اس پولوشن کے لیے آپ کو جو آپ کی پالیسیز ہیں موٹر ایکٹ کے تحت اس کو بہتر کرنا ہوگا. آج بھی گاڑیاں بسیں روڈ پہ چلتی ہیں جس کو پرمٹ مل جاتا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن آپ کو بھی معلوم ہے کہ جب آپ ان بسوں کے پیچھے کھڑے ہوں یا اس کے سامنے کھڑے ہوں تو دھواں ہی دھواں ہوتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کو پرمٹ مل جاتا ہے روڈ کا جبکہ وہ فٹ نہیں ہوتی؟ تو اس میں تو ہماری جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کویسچنیبل ہیں کہ کیسے کسی وہیکل کو انہوں نے پرمٹ ایشو کر دیا اور اس کی جو حالت ہے وہ ہم کلیئرلی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کس طریقے سے کالا دھواں چھوڑ رہی ہے. ایون اگر ہم پبلک بسز کی بات کریں تو وہ تو بیٹھنے کے قابل بھی نہیں ہوتی ہیں، تو کیسے اس طریقے سے جو ہے ان کو پرمٹ مل جاتا ہے؟ یہ تو ایک کویسچن مارک ہے. لیکن اس طریقے سے اگر ہم بات کریں سمندروں کی، دریاؤں کی، ان کو بھی ہم سب نے آلودہ کر دیا ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں اوور آل ایئر کی، اس کو بھی ہم نے ہر طریقے سے، چاہے انڈسٹریز کے جو اونرز ہوں، چاہے انڈیویجول کیپیسٹی میں ہم عام عوام ہوں، اپنی گاڑیوں کو ٹھیک طریقے سے نہ آپریٹ کر کے، اور کون سے ایسے میجرز ہیں آپ کو لگتا ہے کہ جس سے ہم عوام نے بھی کنٹریبیوٹ کیا ہے اس پورے ماحول کو آلودہ کرنے میں، اور گورنمنٹ کہاں اور کیسے ناکام ہے اس کو کنٹرول کرنے میں؟ دیکھیے، گورنمنٹ نے تو ایک بہت اچھا اقدام اٹھایا تھا کہ پلاسٹک کی تھیلیوں کو ختم کر دیا جائے، شاپنگ بیگز وغیرہ کو ختم کر دیا جائے، کیونکہ شاپنگ بیگز وہ واحد چیز ہے جو 100 سال سے زیادہ پانی کے اندر سمندر میں رہتی ہے، جس کی وجہ سے ساری آپ کی لیکن مظہر صاحب، آپ کو نہیں لگتا ہے جو گورنمنٹ نے ایک اچھا انیشیٹو بھی لیا تھا اس کو بھی اتنا درست طریقے سے نہیں لیا، جو کہ کیٹیگوریکلی پاسبل ہی نہیں تھا؟ اب دودھ اور دہی کیا کس طریقے سے کنٹینرز لے کے جائیں گے لوگ گھروں سے، کہاں سے لیں گے؟ اس کے علاوہ اگر پلسز کی ہم بات کرتے ہیں، وہ پریشر ہی برداشت نہیں کر پاتا، وہ اس کے لیے تو ایک اسپیسیفک پیپر ہوتا ہے، تو وہ اس کے بعد پھر ایک اور شاپر. تو ایک چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے تھا. اگر گورنمنٹ پالیسیز بناتی ہے تو بس اٹھا کے بس بنا دو اور جان چھڑا لو، یہ بھی تو نہیں ہونا چاہیے نا. یہی میں کہنا چاہ رہا تھا کہ گورنمنٹ نے پالیسی بہت اچھی بنائی ہے کہ آپ پلاسٹکس کو ختم کریں گے، لیکن اس کو ہم ایز یوزول اوپر سے تھوپ دیتے ہیں. اگر آپ اس کو پلان کریں فیز وائز کہ جی آپ یہ چیزوں کے لیے تو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن آپ باقی چیزوں میں اس کو ختم کرتے چلے جائیں گے،
تو میں سمجھتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ اس میں کمی آ جاتی. دوسرا یہ کہ اگر آپ دوسرے ملکوں میں دیکھیں گے تو وہ پیپر بیگس کو استعمال کرتے ہیں جہاں پہ پلاسٹک استعمال ہوتا ہے. جہاں پہ دودھ دہی کی بات کی آف کورس وہ آپ نہیں ڈال سکتے اس میں, لیکن باقی چیزوں میں آپ پیپر کو استعمال کرتے ہیں. جب ہم پیپر کی بات کرتے ہیں تو وہی بات آ جاتی ہے کہ کیا آپ درخت زیادہ کاٹیں گے, آپ کلائمیٹ چینج کی طرف اس کو کس طرح لے کے جائیں گے. تو وی نیڈ ٹو ورک آن اے بیلنس. پیکیجنگ انڈسٹری دنیا میں بہت زیادہ فعال ہے. ہمارے یہاں جو ہے پیکیجنگ انڈسٹری جو ہے اس کو اس طرح استعمال نہیں کیا جاتا. اگر استعمال کیا جائے تو جو آپ کا ایگریکلچر پروڈیوس ہے اس کو بھی ہم پرزرو کر سکتے ہیں. جو پرزرویٹیوز کے طور پہ ایکسپورٹ ہوتا ہے وہ بھی ہم نہیں کرتے کیونکہ پیکیجنگ ہی نہیں ہے اس لیول کی اور اس معیار کی. ٹھیک ہے مظہر صاحب, ایک وقفہ لینا ہے میں نے, اس کے بعد گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رکھتے ہیں آفٹر شارٹ بریک.